अस्सलाम वालेकुम। रूह नशीं के रीडर्स कैसे हैं आप सब? यकीनन ठीक होंगे। तो आज की एपिसोड बहुत ज़्यादा स्पेशल और थ्रिलिंग और शॉकिंग होने वाली है और स्टोरी को काफ़ी हद तक समेट देगी। तो बहुत ही मज़ेदार और बहुत ज़्यादा शॉकिंग, आपने ऐसा बिल्कुल नहीं सोचा होगा, क्योंकि आज दाएब अंसारी के फाइनली कातिल का पता चलना है। तो 63 एपिसोड, तो चलते हैं हम किसकी तरफ बिना टाइम ज़ाया किए। बाकी बातें बाद में होंगे, तो लेट्स स्टार्ट। मुझे फ़ख्र है तुम पर कि तुम हूबहू मुझ पर गई। मिनहाज सिकंदर, जो किसी काम से पाशा मेंशन के अंदर चला आ रहा था, लाउंज की जानिब से तनवीर की मस्त व मसरूर आवाज़ आने पर ठटक कर रुका। इन 14 साल में वो छोटा मोटा जासूस तो बन ही गया था, तभी गैर वाज़िया सुनाई देती हर बात को वो सुनने की और फिर समझने की कोशिश करता था। लेकिन मुझे अब आपके लिए नहीं, अपनी दिली तस्कीन के लिए इन सब की ज़िंदगी जीरन करनी है। आपसे नाराज़ हूँ डैड, बहुत सी वजूहात की बिना पर। कवल अपने कुशादा लग्जरी रूम में खुली खिड़कियों के पास पर्दा हटाए सज धज कर भी ज़रा बीमार सी और बोझल दिखाई देती खड़ी थी। जब से इसने तीनों और तलाक को गले लगा देखा, तब से अनदेखी आग में जल रही थी। कोई एहसास उसके वजूद को घिन बना चाट रहा था। मुझसे क्यों नाराज़ हो रही हो बच्चे? मैंने कभी तुम्हारा नुकसान नहीं किया, हमेशा भला ही सोचा। तुमने तलाल को पाने का कहा और मैंने एड़ी चोटी का जोर लगाए इस शमशेर को धमका कर तुम दो की शादी करवाई। हमेशा तुम्हें अपने साथ अपनी हिम्मत बनाए रखा। अब अगर तुमने औलाद खोई है तो दुख भी सबसे ज़्यादा मुझे है। इस मुश्किल वक्त जब हर तरफ दुश्मन का घेरा तंग हो रहा है, क्या तुम भी मुझे अकेला कर दोगी? तनवीर ने खुद को मजलूम पेश करते कंवल की ब्रेन वॉशिंग की, मगर जो भी था, कंवल के दिल को इस हादसे ने थोड़ी बहुत ठेस ज़रूर दी थी। वो अब भी खतरनाक थी, पर कहीं अंदर से औरत नामी जज्बे को ज़रब लगी थी, जिसका एहसास इसे फ़िलहाल होना मुमकिन न था। आपने हमेशा मुझे तलाल के लिए भड़काया, ना मुझे उसकी और अलाया की शादी का पूरा सच बताया। कैसे मानूं कि आप मुझसे मुखलिस हैं? बहरहाल मैं अब किसी के कहने में नहीं रहूंगी, अपना सुकून बर्बाद करने वालों को खुद सजा दूंगी। शुक्रिया, आपने ताज़ियती कॉल की। अल्लाह हाफिज़। कंवल ने बिना डैड की कोई लिपटी चुपड़ी वजाहत या तंबीह सुने कॉल काटी, जिस पर तनवीर ने मदहोश होते सांस भरी और कटी कॉल पर फ़ोन स्क्रीन को कराहत भरी नज़रों से देखा। मिनहाज सिकंदर वहीं इंटरेस्ट की जानिब दीवार से लगा खड़ा ये सब सुन रहा था। इसे अब क्या मौत पड़ गई है? मेरे कहने पर नहीं चलेगी तो बर्बाद हो जाएगी। उफ़ कमल उफ़, ज़िद्दी माँ की ज़िद्दी बेटियाँ मेरे हलक का एक से बड़ा कांटा बन रही हैं। तनवीर ने हल्के बल अपनी बेबसी दाढ़ बनाकर निकाली और तेज़ी से लाउंज से नाक के नथने फैलाकर फंकारता निकलता चला गया, जबकि मिनहाज दानिस्ता बाहर की दीवार के बिल्कुल दूसरे किनारे से जा लगा। तनवीर की बातें गैर वाजिया सही, पर इसे ये सब ओजान को बताना मुनासिब लगा। ओजान अपने स्टडी में कुछ अहम फैक्ट्री का काम कर रहा था और चाचू उसके सामने ही बैठे अपनी खुशी बयां करने के साथ कंवल के सुधार का बताकर एक लम्हा उजान का ध्यान लैपटॉप से भटका गए। उजान ने चाचू को ऐसे अजीब सी नज़रों से देखा जैसे उनका दिमाग फिरा लगा हो। लम्हों में वजी निखरे चेहरे पर नागवारियत और बरहमी की शिकनें उतरी। वाट, कंवल सुधर गई है? क्या आपने भंग पी है? चिड़ती निगाहों में चाचू का चेहरा मरकूज किया उजान ने लैपटॉप की स्क्रीन गिराते खुरदरा इस्तफसार किया, जिस पर तलाल मुंह बसोड़ गए। मगर इससे पहले तलाल कोई जवाब देते, उजान ने आने वाली कॉल पर मेज़ की ग्लास सतह पर वाइब्रेट होता अपना फ़ोन उठाया तो तलाल भी खामोशी इख्तियार कर गए। जी मिनहास कहिए, उजान ने कड़वा होता लहजा फौरी मुनासिब किया। मुझे एक अहम बात बतानी थी तुम्हें। कंवल और तनवीर के बीच क्लैश लग रहा है, लेकिन कंवल शायद अपने बलबूते पर कुछ करने का सोच रही है। मुझे ये बात अहम लगी तो सोचा तुम्हें खबरदार करूँ। दूसरी बात, सुबह से अदम कहीं नज़र नहीं आ रहा। उजान, ऐसा तो नहीं अदम पर तनवीर को शक हो गया है? तुम ये मामला देख लो प्लीज़, बेज़र्र सा आदमी है, कहीं दरिंदों के हाथों मसला ना जाए। ये सारे मामलात उजान के सुकून में फिर से बिगाड़ लाए। अदम के लिए उजान इंतहाई फ़िक्रमंद हुआ। वो उसका सबसे अच्छा साथी रह चुका था, सो इसको उजान किसी मुश्किल में हरगिज़ अकेला नहीं छोड़ सकता था। ठीक है, मैं देखता हूँ। उजान ने फौरी कॉल ऑफ की, जबकि उसके कहीं जाने को तैयार उठने पर तलाल भी कुर्सी छोड़े मुतफक्किर तासुरात चेहरे पर सजाए कुर्सी से उठे। कंवल से मोहतात भी रहें और उस पर नज़र भी रखें। कुछ अच्छी और तमानीत बख्श खबर नहीं है, और प्लीज़ ये बिना सबूत के हर किसी की अच्छाई या बुराई पर यकीन करना छोड़ दें चाचू। अब अगर आपकी बेयकीनी ने कोई नुकसान करवाया तो अच्छा नहीं होगा। उजान का लहजा साफ साफ हार्श था। उजान स्टडी से अपने कमरे में सबक रोई से दाखिल हुआ तो तलाल भी बेताबी से लपक कर उसकी राह में आए। क्या मतलब? वो ड्रामा कर रही है? उसकी तो जान अब मैं ठीक से लेता हूँ। तलाल के जिस्म का लहू सुलगा। उजान ने जैकेट उठाते अपना फ़ोन भी हाथ में लिया और अफसोस भरी निगाह चाचू पर सबकी। प्लीज़ चाचू, मेरा दिमाग ख़राब मत करें। अगर आपने कुछ किया तो वो मुहतात हो जाएगी। हमें ये शो नहीं करना। अपनी जज्बातियत पर अपने काबू में रखें। कुछ दिन मुझे अहम काम से निकलना है। मेहंदी की तकरीब में अगर शामिल ना हो सका तो समझ जाइए का अहम मामला निपटा रहा हूँ, और अगर मैं रात करना आ सका तो फ़िक्र मत करिएगा। आप लोग कोर्ट बारात के लिए कल रवाना हो जाइएगा। मैं आप सबको सीधा वहीं ज्वाइन कर लूँगा।
अज़ान की तमहीद और ताकीद पर न जाने क्यों मगर तलाल को खौफ आया। उसकी तवाना बाजू पकड़े से खींचकर वापस पलटाते रोक बैठे। ऐसा कौन सा काम है उज़ान जो तुम कल तक इसमें लगे रहोगे? तुम मुझे परेशान कर रहे हो। तलाल का दिल उज़ान के पुरअसरार तेवरों पर सीने में फड़फड़ा उठा। चाचू, मैं हर चीज़ आपको नहीं बता सकता। समझने की कोशिश करें, जो कहा है वो कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़। उज़ान ने उनका कंधा नरमी से थपकाया और तासुफ ज़दा गुजारिश से उनको लाजवाब किए कमरे से निकला। मगर तलाल को उसके जाने ने पहली बार अजीब से डर व खदशे से दो चार किया। उज़ान उजलत में सीढ़ियाँ उतरता नीचे पहुंचा। हर तरफ गहमा गहमी थी। सब मेहंदी माइयों की तैयारियों में गुम थे और इसी का फ़ायदा उठाते उज़ान ने दबे पैर बिना किसी की नज़र में आते कदम बाहर की जानिब बढ़ाए और हवेली से निकलता सीधा पोर्च की सिमत पड़ा। अपनी गाड़ी में सवार होते ही उज़ान ने गाड़ी स्टार्ट की और चौकीदार की गेट खोलते ही वो रवाना हुआ। वहीं साइमा हनज़ादा तो बिल्कुल तैयार थी। हसीब भी रेडी था, बस बाहर तैयार हो रही थी। ब्लैक एंड येलो साड़ी जो काफ़ी खूबसूरत और राइन स्टोन्स के काम से दमक रही थी, ऊपर से बहुत प्यारा खूबसूरत मेकओवर। लेकिन उसके बावजूद हसीब को वो परेशान लगी, जैसे अंदर ही अंदर सुबह से सुलग रही हो। नाश्ते और यहाँ तक कि लंच पर भी वो बिल्कुल चुप, बस हूँ हाँ में जवाब देती रही। बेड के बस की जानिब मैट्रेस पर बैठा हसीब शूज़ पहन कर नक्सक तैयार खुशबुओं में बस अपना कोट उठाते अपनी हसीना की तरफ आया, जिस पर बाहर फौरी पलटी और जबरन मुस्कुराकर हसीब को कोट पहनाया। और इस बीच हसीब ने उसके खुले बालों की महक इनहेल करते आशिकाना सी सांस भरी, मगर बाहर को बहकता ना देखकर हसीब को तशवीश लाहक हुई। इससे पहले बाहर वापस ड्रेसिंग की जानिब पलट कर अपने रिंग्स पहनती हसीब ने उसकी कमर में हाथ लपेटे खींचकर पलटाते ही सीने से आन लगाते अपने करीब किया। मैं काफ़ी देर से देख रहा हूँ, तुम किसी गहरे परेशान करते ख्याल में डूबी हो। कुछ टेंशन है तो मुझसे शेयर कर लो यार, क्यों अपना प्यारा चेहरा मुरझाए फिर रही हो। हसीब उसके चेहरे की हर शिकन से उसके अंदर चलते ठंडे गर्म मौसम पहचान सकता था, जिस पर बाहर को नाज था। उसका चेहरा हथेलियों में भरे, वो उसकी नाक के किनारे लब रखती धीमा सा मुस्काई, पर मुस्कुराहट में अनकहा सा हिजन पेवस्त था। बहुत लकी हूँ कि तुम मुझे मिले। वाक़ई कुछ ऐसा है जो मुझे बेचैन कर रहा है हसीब। मुझे नहीं पता कि मुझे ये सीक्रेट रिवील करना चाहिए या नहीं, लेकिन ये तुम्हारे दोस्त से जुड़ा है, उसके बाबा से। बाहर की तमहीद ही ऐसी डरावनी थी कि हसीब के चेहरे पर मुतगय्यर से रंग छाए। सारा खुमार छटा। बेखुदी की जगह तड़प व फिक्र ने ली। उसे पकड़ कर साथ ले जाते वो मैट्रेस पर बिठाए, खुद भी सामने बैठा। क्या मतलब दाएब अंसारी से बताओ, ऐसा क्या है बाहर? प्लीज़ छुपाओ मत। हसीब को बेकरार देखते बाहर ने लंबा सा सांस लिया और फिर उसका मजबूत हाथ अपने मुलायम हाथ में मुकीद के उसका चेहरा जर्दगी से तकने लगी। ये 2 साल पहले की बात है। मैंने डैड को किसी से बात करते सुना था। वो कह रहे थे उज़ान को कभी पता ना चल पाएगा। उसके बाप को वो नींद की गोलियां खिलाई गई हैं। पोस्टमार्टम की रिपोर्ट तक बदली गई, क्योंकि असल रिपोर्ट में वो नींद की खतरनाक मिकदार उनको एक सूप में मिलाकर दी गई, लेकिन चूंकि उनकी मौत खुदकुशी साबित करनी थी तो रिपोर्ट बदली गई। असल रिपोर्ट में ये था कि उनको किसी लिक्विड चीज़ के साथ वो हैवी डोज दी गई। उनका स्टमक वाश किया गया, लेकिन कुछ केमिकल एलर्जी के रिएक्शन ने ताइब अंसारी को मौत दी। इस सूप में नींद की दवा के अलावा कुछ ऐसा एसिडिक इंग्रेडिएंट था जो एलर्जिक था, यानी ताइब अंसारी भी उज़ान की तरह काफ़ी एलर्जिक बॉडी स्ट्रक्चर रखते थे। डैड जिससे भी मुखातिब थे वो उनका कोई अहम जानने वाला था। बाहर ने डरते डरते खुद की तकलीफ बंदा हर पहलू कह दिया, जिस पर हसीब की आंखों में लहू उतरा। चेहरे के तासुरात पथरीले होते गए। जब मैं उज़ान से उसके क्लिनिक आखिरी बार मिलने गई तो मैंने इसे बद्दुआ दी कि वो कभी अपने बाबा की खुदकुशी तक ना पहुँचे, तड़पता रहे। हालांकि मैं जानती थी उन्होंने खुदकुशी नहीं की। फिर जर्मनी जाने से पहले मैंने डैड और कंवल को बात करते भी सुना। डैड कंवल को दाइब के गुनाह का बता रहे थे, जो उन्होंने अलाय और याकूब को बदनाम करके किया। डिप्रेशन का भी बताया। मेरे दिमाग में कुछ भी वाजिया नहीं था, लेकिन अब ऐसा लगा जैसे ये सब तुम्हें बता दूं। मैंने उज़ान को बहुत बद्दुआएं दी थी हसीब, क्योंकि मुझे लगता था वो दुनिया का बेरहम शख्स है, लेकिन वो सब मुझे लगती थी बाखुदा। उसे तो एक भी नहीं लगी। वो बहुत अरसे से अपने बाबा की खुदकुशी के कर्ब में जल रहा है। हो सके तो इसे बता दो वो खुद नहीं मरे। हो सकता है मैंने इसे जो अजियत दी अपने लायानी जुनून से, इससे कुछ कफ़ारा हो जाए। बाहर का लहजा बिका तो हसीब की आंखें सुर्खी और बहुत से करब को दबाती हुई महसूस हुई। बता दूंगा, ये सब तुम किसी और से मत कहना। उज़ान इसे पहले ही कैसेट से मिलती बाबा के मर्डर की खबर दे चुका था। उसके अलावा इससे हसीब को भी कुछ बताया ना गया। नहीं कहूँगी, मेरा दिल चाहता है मैं उज़ान से एक बार माफ़ी मांगूँ। उसके सामने नज़र उठानी मुश्किल होती है मेरे लिए। बहार के पछतावे और उसका मुकम्मल हसीब की जानिब सफ़र खुशाइन था। हसीब की आंखों में बहार के लिए यकलख्त मोहब्बत और चाह उतर आई। उसका मुलायम हाथ पकड़े पुष्ट चूमी, जिस पर बहार भी थकान भरा मुस्का दी। माफ़ी मांगने वाला मेरी नज़र में बेहतरीन फ़र्द है, ज़रूर मांगना है। चलते हैं, अभी तुम जल्दी से रेडी होकर बाहर आ जाओ, मैं ज़रा एक कॉल कर लूँ। बहार की गाल प्यार से सहलाता वो उठा और फ़ोन लिए कमरे से निकला और चलता हुआ हवेली से बाहर आए लान की सिमत बढ़ा।
شام ڈل کر رات کے وصل سے آن لگی تھی، سردی کی شدت بھی بڑھ چکی تھی، ٹھنڈی یا ہوا نے موسم کو اضافی رومان پرور کر رکھا تھا۔ ڈرائیونگ کے بیچ ہی اذان نے حسیب کی آتی کال پک کی۔ کمیلین اپنے ہونہار روپ میں واپس آ چکا تھا، چہرے کے حدوحال میں تناؤ، برہمی اور عتاب تھا، تو جبڑے بنچے ہوئے چہرے پر چٹانوں سی سختی نمایاں تھی۔ سن ویرے، تیرے بابا کو الرجک سوپ میں نیند کی گولیاں ڈال کر کھلائی گئی تھی 14 سال پہلے۔ اذان اور یہ جس نے بھی کیا، اس نے تنویر کی مدد لی۔ اذان نے اس انکشاف پر فوری دہلتے دل کے ہمراہ غیر ارادہ گاڑی کو بریک لگائی۔ گاڑی کے ٹائرز بھیانک آواز دیتے رکے۔ ایسا کون تھا جس نے اتنی نرمی سے مارا ان کو؟ ایک تو الرجک ری ایکشن کی اذیت، اوپر سے اس سے نجات کو وہ سکون پہنچاتا، نیند کی گولیاں نامی زہر۔ میں پاگل ہو جاؤں گا حسیب۔ اذان کی آواز جیسے کسی کھائی سے ابھرتی محسوس ہوئی، تبھی تو حسیب کا دل یوں تھا جیسے کسی نے کچھ چھری سے ٹکڑوں میں بانٹ دیا ہو۔ جا کر تنویر کا گلا دبوچ، اب وہی تجھے سلسل قاتل تک پہنچائے گا ویرے، میں ہوں تیرے پاس۔ حسیب کی اپنی آواز میں نوحے سا حزن تھا۔ نہیں، یہ آخری قصہ میں ہی تمام کروں گا حسیب، تو جا حویلی، سب تیری حفاظت میں ہے، کسی کو آنچ نہ آئے، میں مزید اس اذیت میں لٹکا نہیں رہوں گا۔ آج یا تو تنویر اس قاتل کا نام بتائے گا یا پھر میرے ہاتھوں مرے گا۔ میری کال کا انتظار کرنا، تب تک مجھ سے رابطہ کرنے کی کوئی کوشش نہ کرے۔ حسیب کا جواب اس کی زبان پر ہی اٹکا، کیونکہ اذان نے بنا اس کی بات سنے اپنا حکم دیتے ہی ہٹ درمی اور ضد کے سنگ کال کاٹ دی۔ ایک تو یہ سنتا بہت کم ہے، حسیب نے بدمزہ ہو کر بڑبڑاتے ہوئے فوراً طفیل کو کال ملائی۔ حکم سر، مقابل سے جی جان سے جواب ملا۔ طفیل، اپنے 2 لوگ تنویر پاشا کے بنگلے روانہ کر دو، ان کو کہو اذان پر ایک آنچ بھی نہیں آنی چاہیے۔ وہ تنویر کو اٹھانے گیا ہے، ایسی جگہ پھینکے گا جہاں بحرام ہے، اذان کے ہاتھوں کوئی مرے نہ، وارننگ دے رہا ہوں میں تمہیں، اپنے آدمیوں کو بریفنگ دے دینا۔ حسیب نے ایک ایک لفظ پر زور دیتے طفیل کو خبردار کیا، لیکن دوسری جانب کا منظر المناک تھا۔ طفیل کو نواز اور ڈی آئی جی مقبول نے رسیوں سے باندھا تھا، جبکہ اس کا فون نواز کے ہاتھ میں تھا، اور ڈی آئی جی مقبول زہریلا ہنسا کیونکہ نواز نے طفیل کی کن پٹی پر مکروہ ہنسی ہونٹوں پر سجائے بندوق رکھ کر نارمل ہو کر بولنے کو کہہ رکھا تھا۔ فون بھی اسپیکر پر تھا۔ جی سر، طفیل نے اپنی آواز کو ہر ممکنہ ٹوٹنے سے بچایا، اور تبھی حسیب کو کچھ غلط ہونے کا احساس ہوا۔ طفیل کبھی بھی جی سر، حکم سر جیسے مختصر جملے نہیں بولتا تھا۔ یکدم ہی حسیب کے دماغ میں ٹیس جگی، کچھ یاد آیا۔ کبھی تم کسی مشکل میں پھنسو اور کسی کے جبراً مجبور کرنے پر مجھ سے بات کرو تو عام سے ہٹ کر اجنبی لہجے میں بات کرنا، یہ ایک کوڈنگ کلو ہوگا میرے لیے۔ ہمیں اس پوسٹ پر بہت سے ذلیلوں کا سامنا ہوگا طفیل، جو ہمارے سینئر بھی ہو سکتے ہیں۔ حسیب کو اپنی ہی کہی بات یاد آئی، اور ثبوت کے لیے اس نے ایک بار پھر سے اسے مخاطب کیا۔ اور ہاں، جگہ تم جانتے ہو نا کون سی ہے؟ گودام، وہی مین روڈ سے الٹی طرف والا جہاں ہم نے بہرام کو رکھا ہے۔ حسیب نے جان بوجھ کر جب جگہ غلط بولی تو طفیل کے دل کو راحت کا خزانہ ملا۔ حسیب نے اس کے کلو کو پوری مہارت سے پکڑ لیا تھا۔ طفیل کے چہرے پر براجمان ڈر، لمحوں میں سکون بنا۔ جی جی سر، طفیل نے فوری جواب دیا، جبکہ حسیب کو علم ہو گیا کہ طفیل خطرے میں ہے۔ گڈ، چلو پھر بات کرتا ہوں۔ حسیب نے کال بند کی اور فوراً پورچ کی طرف بڑھا، جبکہ نواز نے ہنس کر فون بند کیا اور طفیل پر تمسخرانہ قہقہہ لگا گیا۔ نواز اور مقبول جان گراونے چہرے کھل کر سامنے آ چکے تھے، اور طفیل کی آنکھوں میں رتی برابر ان شیطانوں کے لیے خوف نہ تھا۔ تمہیں کیا لگا تھا طفیل میاں کہ تمہارا وہ ماہر استاد مجھ سے پنگے لے گا اور میں اس کی لگامیں ڈھیلی چھوڑتا چلا جاؤں گا؟ ہاں ہاں، اب بہرام کو تو ہم بچا لیں گے، تمہارے حسیب خانزادہ اور اس کے یار کو تم نہیں بچا سکو گے۔ نواز، اسے ہمارا مشن مکمل ہونے تک میرے آفس میں لاک کر دو، فون کرنے یا بھاگنے کی کوئی سہولت نہ ہو اس کے پاس، تاکہ یہ اپنے پیارے اے ایس پی خانزادہ کو خبر نہ پہنچا سکے۔ مقبول جان شفافیت کی ہر حد پار کرتا حکم صادر کیے بولا، جبکہ طفیل نے من ہی من میں دونوں پر لعنت بھیجی اور نواز کے پکڑ کر گھسیٹنے پر شرافت کے ساتھ گیا۔ اور تم لوگ ابھی میرے خانزادہ چیمپئن کو جانتے ہی کب ہو کتو، وہ تم لوگوں کا گودام میں بہت شاندار ویلکم کرے گا۔ حرام ہورو تم دو کی، تو حسیب خانزادہ ایسی جگہ قبر کھودے گا جہاں گٹر موجود ہوں گے۔ طفیل کو یقین تھا اس نے حسیب کو محتاط کر دیا، تبھی تو اب اسے قید ہونے کا بھی کوئی خوف نہ تھا۔ جبکہ حسیب نے اپنے اور اذان کے کئی لوگ جمع کیے اور اس گودام میں پہنچا، ان سب کو اچھے سے بریفنگ دی اور واپس خانزادہ حویلی نکلا تاکہ بہار اور اماں کو انصاری حویلی پہنچا سکے۔ ارے بھئی، یہیں تو رکھے تھے، زمین کے پیپرز کہاں گئے؟ خان ساول سیال کو ضروری پیپرز لینے اپنے پرانے اسٹڈی روم آئے تھے، جو یعقوب کی زندگی میں اس کا آفس ہوا کرتا تھا۔ زمینی معاملات وہ یہیں بیٹھ کر دیکھا کرتا تھا۔ پنہار اور دیان کو اپنی آبائی زمین بطور تحفہ دینے کے لیے انہوں نے کل ہی وکیل سے پیپرز لے کر یہاں سنبھالے تھے۔ منشی جلال نے کہا بھی تھا، مگر خان ساول سیال خود لینے آ گئے تھے، یہ مل گئے۔ ان کے ہاتھ فائل لگی تو ان پر نور بزرگ ہستی نے شکر کا سانس بھرا، مگر وہ پر یقین نہ ہو سکے، کیونکہ یہ فائل اس رنگ کی تو تھی مگر کافی بوسیدہ تھی۔ ایک ہی دن میں فائل پر کیسی کھیپ پڑ گئی۔ صفائی کرواتا ہوں یہاں کی، اللہ بخشے میرے یعقوب کو، یہ کمرہ تو اسی کے دم سے آباد تھا۔ وہ بولے بند سے خود کلامی کرتے فائل تھامے ذرا ٹیبل اور کرسی کے بیچ سے نکل کر کمرے کے وسط میں آئے اور فائل کھولی، لیکن چند لمحے ہی گزرے کہ خان ساول سیال کے پیروں تک سے زمین نکل گئی۔ چہرہ لٹھے کی مانند سفید پڑا، آنکھوں کی پتلیاں ٹھہر کر رہ گئیں۔ اگر پاس ہی کرسی کا سہارا نہ لیتے تو شاید اس لگتے دھچکے سے زمین پر ڈہ جاتے۔
او میرے مالکا، یہ کیا ہے؟ یا ربا، یہ کیا ظلم ہو گیا؟ ان کی مضبوط آواز کپ کپائی، لفظ ہونٹوں پر دردناکی سے بکھرے تو اس موت نامے کو دیکھ کر آنکھوں سے آنسوؤں کی لڑی پھوٹ پڑی۔ بہت کچھ ٹوٹا، مان، یقین، اعتبار، لیکن ستم یہ کہ ہان ساول سیال آج یہ دستاویزات دیکھ کر آسمان سے زمین پر گرے تھے۔ اوندے منہ جہاں سے اٹھنا ناممکن تھا۔ پھوٹ پھوٹ کر وہ شخص جیسے رویا، لگ رہا تھا کوئی قیامت نظر سے گزری ہے۔ وہ اب دیدہ تھے، ان کی آنکھوں کے سامنے یعقوب حیدر کی آخری ملاقات آن ٹھہری۔ اس روز جب وہ یعقوب کو آخری سانس لیتا دیکھتے، اس کے سرہانے بیٹھے، تو یعقوب حیدر کا سانس اٹک رہا تھا۔ ساول سیال سے اپنے جگر گوشے کی اذیت دیکھنی دوبر تھی۔ تو ٹھیک ہو جائے گا پتر، حوصلہ رکھ، مجھے کیڑے امتحانوں میں ڈالنے کی تیاری کر رہا ہے تو یعقوب؟ وہ روتے ہوئے اس کی جبین پر بوسہ دیتے سسکے تھے، جس کی جان اعتراف جرم کے لیے لبوں پر اٹکی ہوئی تھی۔ ہان بابا، دائب کو میں نے مارا تھا، میں نے۔ یعقوب نے اس لمحے ہچکی بھرتے اپنے گناہ کا جب اعتراف کیا تو ہان بابا کو لگا وہ پاگل ہو گیا ہے۔ او چپ کر بدبخت، یامیاں نہ مار، تو نے کیسے مارا ہے اسے تو اپنا جرم مار گیا پتر۔ میں جانتا ہوں تیرا دل بڑا دکھا رہا، پر ایسے بات تو نہ کر کملیا، تیرے ہان بابا کا کلیجہ پھٹ جائے گا۔ اس لمحہ وہ اس دم دیتے شخص کی اذیت سمجھ نہ سکے، پر اب جب ان کے ہاتھ میں یہ اصل ڈی این اے رپورٹ تھی تب ضرور یعقوب کی بات سمجھ آئی اور روح سوہانے جگر درد پر کانپ اٹھی۔ میری زینو کو اذان کی دلہن بنا دیجیے گا، وہ پسند کرتی ہے اسے، محبت کرتی ہے۔ ہان بابا، میں نے دائب کو مار۔ یعقوب حیدر کے یہ آخری لفظ سنتے ہی ہان ساول سیال پتھر کا بت بن گئے، لیکن یعقوب کی روح اس کے جسم کے ساتھ ہی پرواز کر گئی۔ یہ سچ ان کو سچ لگا ہی نہیں، وہ تو بھول گئے تھے، لیکن اب ان پیپرز نے ہان ساول سیال کو گہری کھائی میں دھکیلا تھا۔ فوراً سے آنکھیں رگڑتے وہ اٹھ کر ان کاغذات کو فولڈ کرتے اسٹڈی سے باہر نکلے۔ کسی طرح سیال حویلی سے باہر آئے تو سامنے ہی نذیرہ نظر آیا۔ مجھے یعقوب کے گھر لے کر چل ابھی۔ نذیرہ، جو باہر ہی بابا کی ہدایت پر لان میں بیٹھے مہمانوں کو چائے سرو کر رہا تھا، وہ کھلا کر ہان بابا کے پاس پہنچا۔ اس وقت خیر تو ہے ہان بابا؟ نذیرہ کے چہرے کی رنگت بدلی، وہ اس وقت جانے کا سن کر بیزار سا ہوا۔ آہو یار، بس لے کر چل مجھے۔ وہ اس وقت کچھ سننے کے موڈ میں نہ تھے، تبھی نذیرہ کے فالتو سوال پر چڑ گئے، جبکہ نذیرہ تو حکم کا پابند تھا۔ 20 منٹ کے پیدل سفر کے بعد نذیرہ نے یعقوب حیدر کے گھر کے باہر لگے تالے کو کھولا، جس پر ہان ساول سیال تیزی سے اندر بڑھے، لیکن نذیرہ کو وہیں باہر رکنے کا اشارہ کیا، جس پر وہ منہ بناتا وہیں باہر برآمدے میں لگی کرسی پر براجمان ہوا۔ ہان بابا کو بھی پتہ نہیں کبھی کبھی کون سا دورہ پڑتا ہے، لو بھلا کوئی بات ہے کرنے والی؟ ادھر مہندی مایوں کا جشن ہو رہا اور یہ ادھر نہ جانے کیا لینے چلے آئے۔ اچھا بھلا گھوڑوں کے بھنگڑے دیکھ رہا تھا۔ نذیرہ نے کوفت سے بڑبڑا کر دل کے پھپھولے پھوڑے، جبکہ ہان بابا کمرے میں داخل ہوئے اور بے چینی سے یعقوب حیدر کی رکھی کتابیں، فائلیں پلٹنے لگے۔ 2-3 منٹ کی تلاش کے بعد اسٹڈی ٹیبل سے جڑے دراز میں ان کو ڈائری دکھائی دی۔ ان کو اچھے سے یاد تھا یعقوب کو یہ ڈائری انہوں نے ہی دی، جس پر وہ زمینی معاملات کے اہم پروجیکٹ لکھا کرتا تھا، ساتھ ضروری دن زینو سے جڑے، اس کے اسکول کی ہر کامیابی کی تاریخ۔ ہان بابا وہیں پلنگ پر وہ ڈائری لیے بیٹھے، اسے تڑپ کر کھولا۔ اول صفحے پر ہی زینو اور علایا کی تصویر دیکھ کر ہان بابا کی آنکھیں چھلک گئیں۔ میری زندگی کا خوبصورت مگر لاحاصل سرمایہ، دونوں اپنی ہیں، پر ستم دونوں کو اپنا ثابت نہیں کر سکتا ہوں۔ یعقوب حیدر کی حسرت نے ہان ساول سیال کا کلیجہ کن چھری سے کاٹا۔ او بدبختہ! ہان ساول سیال سسک اٹھے، آنکھیں تر ہوتی گئیں۔ علایا درید اور زینت سے جڑی ہر اہم تاریخ، ہر خوبصورت یاد اس ڈائری میں بلیک اینڈ وائٹ تصویر کے ہمراہ سب تھی۔ اسکول میں جب زینو فرسٹ آئی، علایا کے ساتھ جب وہ گھومنے گئی، جب بیمار ہوئی، جب روئی، سب درد تھا۔ میں جب اسے انصاری حویلی سے اپنے ساتھ لایا، اس کے بہتے آنسوؤں نے میری جان نگل لی۔ وہ بہت رو رہی تھی، مجھے خود کو دیکھنے کی اجازت بھی نہ دے رہی تھی، اسے میری نظر تک درد دے رہی تھی۔ اس کے آنسو اس کی کوکھ میں پلتی اولاد کی خبر سے کچھ تھمے، تب میرے آنسو جاری ہوئے۔ آج تک روتا ہی رہا ہوں، میں نے محبت کی اس سے، پر اس نے مجھے اپنے آنسو پونجنے تک نہ دیے۔ وہ طلال سے اتنی محبت کرتی ہے کہ اس پر اپنا قتل بھی معاف کر چکی ہے، اور مجھ سے اتنی لاتعلق کہ کبھی سوچ ہی نہ پائی۔ یہ جو دوست ہنستا ہنستا اس کے اجڑنے پر پتھر کا بت بن گیا ہے، اسے کیا ہوا؟ یہ جملے ہان ساول سیال پر قیامت سی المناکی اتار گئے۔ وہ روتے روتے سب پڑھ رہے تھے۔ یعقوب حیدر کی حسرت، میں زینو سے بہت پیار کرتا ہوں، اس لیے نہیں وہ میرے یار طلال کی بیٹی ہے، اس لیے بھی نہیں کہ وہ علایا کا خون ہے، اس لیے کہ وہ میری محبت کا وہ صلہ ہے جو مجھے میرے اللہ نے دیا، مجھے بیٹی دی، ایسی جیسی میرے دکھ سمیٹ سکتی تھی۔ علایا کی موت بہت بڑا خسارہ تھی، زینو سے زیادہ میرا۔ زینو کے پاس تو یعقوب حیدر تھا، مجھ سے علایا کو چھپ چھپ کر دیکھنے کا واحد حق بھی چلا گیا۔ اس شخص کی زندگی نے تو ہان بابا کو جی بھر کر رلایا، انہیں خبر نہ تھی وہ مرنے کے بعد بھی انہیں بہت رلائے گا۔ وہ صفحے پلٹتے رہے، یعقوب حیدر کی علایا کے لیے محبت تسخیر ہوتی گئی، اور پھر آخری صفحہ جس پر قلم ٹوٹا تھا، دل ہراش تھا۔ میں سوچ میں تھا کسے ماروں، طلال کو یا دائب کو؟ بہت سوچا، کیونکہ دونوں ہی میرے لیے واجب القتل تھے، ستم کے یار بھی تھے کمبخت۔ خدا کا انصاف دیکھیں، دونوں ہی زندہ لاشیں تھے۔ میں نے بہت سوچا، کئی دن کئی راتیں، اور پھر فیصلہ کر لیا۔ میں نے دائب انصاری کو مار دیا، میں نے علایا درید کی بربادی کا انتقام لے لیا۔ میرے دل کی آگ بڑی ہے یا کم ہوئی ہے نہیں جانتا، لیکن اگر محبت کی بربادی کا انتقام لینے پر مجھے دوزخ میں ڈالا گیا تو میں یہ آگ خوشی خوشی خود پر جائز سمجھوں گا۔
याकूब हैदर सारी उम्र जिस दहकते लावे में पिघला है, यकीन है दाइब को मारने पर मुझे मिलती दोज़ख की आग इससे कदरे कम पुरतपश होगी। कम अज़ कम अब मैं खुद से नज़र मिला सकूंगा। मैंने दाइब अंसारी को बहुत पुरसुकून मौत दी है और वो भी दोस्त था, सो मैं उसके भी ज़्यादा तड़पने पर राज़ी नहीं था। मेरा मामला अभी सर शिवाले के सुपुर्द है। इसके बाद 14 साल तक याकूब ने इस डायरी में मज़ीद कुछ ना लिखा, बस इसे इसी जगह दफन कर दिया। हांसावल की आंखें सूज चुकी थी, तकलीफ़ और अज़ियत का गलबा उनके ज़ईफ़ वदहाल पर हावी था। आज फिर से उनके बच्चों का मौत का गम ताज़ा हो गया था। रोने के सिवा उनके पास अब कुछ भी ना बचा, ना यकूब ना दाइब। लेकिन सच यही था कि शायद अब ये दुख हांसावल सयाल सह ना पाते। ये दुख, ये आगही उनके हौसले से बहुत बड़ी थी। फ़िरोज़ का अच्छा ठीक था, खबीस मुझे धोखा देने की जुर्रत की, ऐसी फेंटी लगाओ कि हड्डियों का सुरमा बने। उजान दाइब के लिए इबरत बना दो इस कंजर को। अदम अपनी मासूमियत के सबब जल्द ही तनवीर की पकड़ में आ गया, क्योंकि वो मिन्हाज सिकंदर ना था जो 14 साल से इंसफाक लोगों की सफाकियत पर नज़र रखे हुए था और किसी को बनक भी ना लगी। अदम की जान खतरे में थी। ये तनवीर के लबो लहजे से साफ यहाँ था, सर किसे फेंटी लगवा रहे हैं। मिन्हाज जो तनवीर के साथ एक ऑफिशियल सियासी डिनर पर जाने वाला था, बुलाने आया तो ठटक कर सवाल किया। तनवीर ने गर्दन मोड़े। मिन्हाज सिकंदर को देखा, नज़रों में उसके लिए भी शक की रमक थी, मगर फिर जब ख्याल आया वह फ़िरोज़ और उसका बहुत पुराना साथी है, तो नज़रों की तलही कम की। इस हरामज़ादे अदम की मेरे घर में मेरी मुखबरी कर रहा था। उजान दाइब को दाद देनी पड़ेगी, शैतानियत में हम सबसे भी 2 हाथ आगे है। तुम कभी मिले हो इससे? बहुत ही खतरनाक आदमी है, कब कहाँ किसकी गर्दन दबाने पहुँच जाए पता ही नहीं चलता। तनवीर ने अपनी हकारत यहाँ करते आरामदा काउच पर जगह संभाली, जबकि मिन्हाज ने बेमुरवत सी मुस्कुराहट उछालते नफ़ी में सर हिलाया। ऐसे खतरनाक आदमी से मेरा क्या वास्ता जनाब, मैं एक सीधा सादा ड्राइवर हूँ। खैर अदम को क्या जान से मारने का इरादा है आपका? मिन्हाज किसी तरह अदम को के ठिकाने को निकलवाना चाहता था ताकि उजान की मदद कर सके। नहीं, अब इसे मोहरा बनाऊंगा, जैसे उजान ने इसे यहाँ भेजा अब वो मेरे हुक्म पर उसके पास जाएगा। खैर ये सब छोड़ो, ऑफिशियल डिनर है। सियासी पार्टी के कारकुन, बहराम की पार्टी के लोग सब मिलकर फ़िरोज़ की ज़मानत और बहराम की बाजियाबी के लिए कुछ अहम मीटिंग करना चाहते हैं। कानून तो हाथ पर हाथ धर कर गया, सो लगता है हमें अपनी मदद आप ही करनी होगी। फ़िरोज़ ने संजीदगी से बताते उठकर बाहर की राह ली। मिन्हाज ने मुट्ठियों को बेचते बड़े ज़ब्त से पीछे ही कदम बढ़ाए, मगर पोश में रुकते ही तनवीर हवाई फायरिंग से डर कर जैसे वापस भागा। मिन्हाज से इस लम्हा इस बुज़दिल की शक्ल देखकर हंसी रोकना मुहाल था। ओजान और उसके लोग डंके की चोट पर फायरिंग करते रात से हर मनूज को हटाते अंदर बढ़े, जबकि ओजान ताइब खुद हाथ में गन लिए बिपरी मोज बना नाक की सेध में दाखिली दरवाजे के अंदर दाखिल हुआ। पुलिस के लोग भी बाहर से एरिया घेर चुके थे। 2 गार्ड जो तनवीर की डाल बने थे, एक को ओजान ने जां पर रसीद की ज़मीन बोस किया, दूसरे की गाल मिन्हाज ने सेकी, और तनवीर की आंखों में नफरत तो मिन्हाज को देखकर जागी, जो अपने लोगों के हमरा ओजान का हम कदम बना, उसके पैरों तले से ज़मीन खींच गया। मतलब तू भी गद्दार है कुत्ते, तनवीर ने हल्के बल मिन्हाज पर दारते पूछा, जिस पर ओजान ने आगे बढ़कर उसका गिरबान पकड़ा और खींचकर सामने लाया। नहीं वफादार, दाइब अंसारी का वफादार, तुझे क्या लगा था जो सच तूने और तेरे यार ने दफना दिए, उन्हें दुनिया की कोई ताकत खोद नहीं सकती। भूल है तेरी, चल तुझसे बहुत हिसाब बाकी है। मिन्हाज आप यहाँ का गन साफ करते हैं और पता करवाएं इस मनहूस ने अदम को कहाँ रखा है। इसे बाहिफाजत मेरे फार्म हाउस पहुँचाने की जिम्मेदारी दे रहा हूँ आपको, प्लीज़ इसे कुछ मत होने दीजिएगा। ओजान का यूँ मिन्हाज को अपनी ज़िम्मेदारी बांट कर देना बहुत अच्छा लगा। ओजान को उन्होंने मुतमईन किया, जबकि ओजान ने तनवीर के उजले लिबास की परवाह ना करते धकेलते हुए उसे बाहर लाकर गाड़ी में बैठा, उसके हाथ पैर अच्छे से रस्सियों से बांधे। जबकि दूसरी जानब तुफैल को लाक करके नवाज़ और मकबूल जान के लोग जब इस गोदाम पहुँचे, तो आगे से हसीब ने जिन लोगों को वहाँ पहुँचाया था सब ने एक एक करके भूना भी और नवाज़ को जिंदा पकड़ कर बांदी बनाया। इससे मकबूल जान के खिलाफ सब गुलवाने की तुम्हारी जिम्मेदारी है इरशाद, और तुफैल का पता करवाओ जाकर थाने। उसे कुछ हुआ तो मकबूल जान को जिंदा ज़मीन में गाड़ देगा। हाँ ज़्यादा। हसीब अम्मा और बहार को लेकर हवेली इसी वक्त पहुंचा, मगर इन 2 को अंदर भेजे। खुद वो अपने दूसरे साथी इरशाद की कॉल सुनने सारी हवेली के बाहर लान में निकल आया। सर मैंने तुफैल सर के सिपाही से पूछा है, नवाज़ और मकबूल जान ने इसे दबोच लिया था और फिर वो लोग थाने से निकले तो उनको ऑफिस में ला कर गए। तुफैल सर बिल्कुल ठीक है, आप इनसे कॉल करके बात कर लें। इरशाद की जान से मिलती खबर पर हसीब ने फौरी कॉल बंद की, तो इसी लम्हे तुफैल की कॉल पर हसीब का दिल पुरसुकून हुआ। मेरे शेर तुम ठीक हो ना? हसीब ने फ़ोन लगते ही परेशानी उनसे पूछा, जो थाने के बागीचे की जानिब खड़ा था। दिल फरेब मुस्काया। आप हैं असल शेर सर, कसम से मेरा दिल कह रहा था आप मेरा क्लू पकड़ लेंगे। इन हबीसों ने मेरे सर पर गन रखी थी, कसम सर अब जान बन गए अपन की। तुफैल के वालहाना जज्बात पर हसीब इस कदर संगीन सिचुएशन में भी हंस दिया। जान तो मेरी भी निकल गई थी एक लम्हा, तुम मेरा दायां बाजू हो तुफैल, मेरी वजह से काला माफिया तुम्हें भी नुकसान देता है। अल्लाह का शुक्र है तुमने बर वक्त दिमाग चलाया। खैर अब मुहतात रहना। मकबूल जान के खिलाफ बस एक बार नवाज़ का बयान आ जाए, उसकी वर्दी तो उतरी समझो और लंबी इंक्वायरी अलग, वो भी याद करेगा कोई खानज़ादा आया था उसकी ज़िंदगी में। हसीब का दिल कुछ पुरसुकून हुआ तो इन गलीज़ लोगों का खात्मा करने की ख्वाहिश भी शदीद हुई। तेहोर सर
اس کی تو پینٹ گیلی ہو جائے گی جب سسپینشن لیٹر منہ پر پڑے گا، کھوتے کا کان۔ چلیں آپ فکر نہ کریں، میں اب محتاط ہوں۔ طفیل بھی موت کے منہ سے نکل کر بھی مذاق کو ٹھٹھا کرتا حسیب کو بھی سنجیدہ نہ رہنے دے سکا۔ حسیب نے مسکرا کر رابطہ توڑا، جبکہ اوزان کے ساتھ بھی اس کا رابطہ میسج کے ذریعے قائم تھا۔ اوزان نے تنویر کو بھی اسی جگہ لے گیا جہاں پہلے ہی ادموا بہرام اپنی موت کے لمحے گن رہا تھا۔ ہانس سیال کی غیر موجودگی فی الحال کسی نے نوٹس نہ کی، جبکہ سیال حویلی میں پنار کی مہندی اور مایوں پورے پرتپاک انداز میں کی گئی زینو بھی پیلے سرخ شرارے میں حسینت بنی دمک رہی تھی، اور پنار پر تو ہلکی پھلکی جان لیوا ملاقات سے نور ہی الگ اترا، اور بہت لائٹ سا تیار ہونے پر بھی وہ پرستان کی پری رہی تھی۔ زینو کے ہونٹوں سے بھی ایک لمحہ مسکراہٹ نہ غائب ہوئی، بلکہ وہ تو یہاں آنے کے باوجود اوزان دائب کے خمار میں مبتلا تھی۔ اپنی بہت سی پکس اس نے اوزان کو بھیجی جو ابھی تک سین نہ پائے۔ وہ پنار کے پاس اسٹیج پر بیٹھی اداس سی ہوئی۔ کیا ہوا، منہ کیوں اتر گیا میرے بیوے بچے کا؟ پنار نے فوری ساتھ بیٹھی حسینہ کو مخاطب کیا، جس نے فوری فون کی اسکرین پنار کی جانب کی۔ دیکھو نا پنار، کب سے پکس بھیجی ہوئیں ڈیلیور ہو گئیں، لیکن اوزان نے سین نہیں کی۔ مجھے یاد آ رہے ہیں وہ زینو کی معصومانہ اداس بات پر، اور افسردہ چہرے پر پنار ہنسی اور زینو کی کال کھینچی۔ کیا بات ہے تمہاری؟ ابھی کچھ دیر پہلے تو تم ان کے جادو میں ڈوب کر آئی تھی، پھر سے یاد آ گئی تمہیں؟ بس کر دو پیار کی دیوی صاحبہ، اب میں نے سچ میں رس جانا تم سے۔ ادھر بھی فنکشن ہے، بزی ہوں گے مہمانوں میں۔ پنار اس کے بدلے بدلے گلابی رنگ سے سمجھ چکی تھی کہ محبت کی اوور ڈوز پا کر آیا ہے بیبا بچہ، لیکن پنار کے چھیڑنے کے باوجود زینو مسکرا نہ پائی۔ ہاں لیکن وہ میرے میسج کو بلا وجہ اگنور تو کبھی نہیں کرتے۔ آگے کال بھی کی لیکن شاید سائلنٹ پر ہو، فون تبھی پک نہیں کی۔ زینو کو لگا شاید وہ ہی کچھ زیادہ سوچ رہی ہے، تبھی خود ہی اندازن کہا، بزی ہوں گے جان، دھیان کے بھیاں ہیں، بڑے رسموں میں مصروف ہوں گے، فکر مت کرو، یہ سب سمٹ جائے تو ویڈیو کال کر لینا۔ پنار نے بھرپور تسلی دی، جس پر وہ وقتی سمجھ گئی، لیکن زینو کا دھیان ایک بار پھر اوزان سے جا اٹکا تھا۔ وہیں انصاری حویلی میں بھی دیان صاحب کو اپٹن مہندی تیل سب میں نہلا کر رکھ دیا تھا میشی نے، اور آج حویلی کی بلبل کو کوئی روکنے والا بھی نہ تھا۔ بہار اور سائمہ حنزادہ بھی تحائف کے ہمراہ سب انصاریوں والوں سے ملے۔ ایزل مریم تو خوشی سے پھولے نہ سمائیں۔ بہار کچھ دیر کنول کے پاس آئی تو کنول نے بے اختیاری سے گلے لگایا، نہ چاہتے ہوئے بھی بہار روک نہ پائی۔ کنول آنکھوں میں تڑپ ہی ایسی لیے ہوئے تھی کہ بہار کو اپنا دل موم کرنا پڑا۔ اللہ آپ کو صبر دے آپا، امید ہے یہ ہوشی آپ دوبارہ پائیں۔ بہار نے اجنبی سے انداز میں کنول سے بات کی، جس پر وہ اذیت سے مسکائی کہ ایسی خوشی کبھی ماں نہیں بن سکتی۔ اب کنول نے خود ترسی کی حد کی۔ بہار کے دل کو دھکا سا لگا، بے یقینی سے اس نے کنول کو دیکھا، جبکہ کنول کو ہاسپٹل میں موجود وہ وقت یاد آیا جب اس نے ڈاکٹر کو اس جھوٹ کہنے پر مجبور کیا، پلیز طلال مجھے چھوڑ دے گا، اگر اسے پتہ چلا میرا بچہ مر گیا، تم اسے کہو کہ میں کبھی ماں نہیں بن سکتی، شاید یوں اس کو مجھ پر ترس آ جائے اور وہ مجھے خود سے دور نہ کرے اور میں پھر سے امید سے ہو جاؤں۔ کنول نے اس روز ڈاکٹر سے منت کی، جس پر وہ چونکہ کنول کی دوست تھی تبھی کبھی نہ ماں بننے کا جھوٹ بول گئی، لیکن حقیقت میں کنول نے یہ سب طلال کی ہمدردی اور اس گھر میں جگہ پانے کو کیا، کیونکہ اس کے پاس واحد ہتھیار اپنا بچہ تھا۔ اس کے بعد اسے یہی مناسب لگا، اور ابھی تک کنول کا پلان کامیاب تھا۔ سن کر بہت دکھ ہوا، اللہ آپ کو صبر دے۔ بہار کی تعزیت پر کنول بھی سوچوں سے نکلی، میں نہیں بن سکتی، لیکن تم تو بنو گی، وہ بھی میرے ہی بچے ہوں گے، جیسے تم میرے لیے بچوں جیسی ہو۔ کیا کوئی نیوز ہے؟ تم دو کی غلط مت سمجھنا، بس اس خبر سے مجھے تھوڑی خوشی ملے گی۔ کنول کے لہجے میں دنیا بھر کی مٹھاس بھری، البتہ بہار کو کنول کی یہ حد درجہ معصومیت کھٹکی۔ کنول سد بدھ لینا چاہتی تھی، تبھی شیریں لہجہ رکھا تھا کہ بہار کو پاگل بنا سکے۔ اب وہ بھی بہار تھی، اتنی سیدھی نہ رہی تھی۔ ابھی دن ہی کتنے ہوئے ہیں، میری اور حسیب کی شادی کو حد ہو گئی ہے، سکون لینے ہی کہاں دیا ہے آپ اور ڈیڈ نے ہم دو کو، باقی بچے پیدا کرنے والی مشین تھوڑی ہوں جو پہلے ہی دن امید سے ہو جاؤں۔ آپ نے تو مجھے ممتا دی نہیں، میرے اولاد کو کیا دیں گی؟ پلیز آپا، مجھ سے آپ کا یہ چپ چپ کرتا اچھا پن ہضم نہیں ہو رہا، منافقت سے سخت چڑ ہے مجھے۔ بہار کی کوفت کنول کے علاوہ حسیب نے بھی سنی، تبھی تو دونوں بہنوں کے پاس ہی چلا آیا۔ کنول اسے زہر سے بری لگتی تھی، پر جناب کو افسوس کرنا مناسب لگا۔ تمہارا خانزادہ بھی آ گیا، کیسے ہو حسیب؟ زخم بہتر ہوا؟ کنول نے بے شرمی اور ڈٹائی کے سارے ریکارڈ توڑتے جب حسیب کی خیریت دریافت کی، تو حسیب نے پھٹی آنکھوں سے بہار کو دیکھا، جسے یقین نہ کر پایا ہو کہ کنول صاحبہ حال پوچھ رہی ہیں۔ الحمدللہ، شیروں کو بزدلوں کی دی ایسی خروچیں کچھ نہیں کہتی۔ آپ بھی کافی بہتر لگ رہی ہیں کنول صاحبہ، لگ نہیں رہا اپنا بیبی کھویا ہے۔ حسیب بھی اپنے نام کا ایک تھا۔ بہار تباہ سا مسکائی، کیونکہ اس وقت اپنے بندے پر رج کر پیار جو آیا، بس جینے کی کوشش کر رہی ہوں، ورنہ دل میرا خون کے آنسو رو رہا ہے۔ دھیان کی زندگی کا خاص دن تھا، سوچا ہمت کر کے باہر آ جاؤں، اب ذرا تھک گئی ہوں، بیٹھتی ہوں جا کر، انجوائے۔ کنول کا یہ مصنوعی رونا دونوں نے بڑی مشکل سے ہنسی روکتے برداشت کیا، اور جیسے ہی کنول وہاں سے گئی دونوں ہنس دیے۔ یہ کیا چیز ہے تمہاری بہن؟ صفاق ڈائن سے ڈرامہ کوئین بن گئی ہے، اللہ خیر ہی رکھے۔ حسیب کو تو کنول کے تیور کچھ شیطانی سے محسوس ہوئے۔ اپنے پورے خاندان کو میں تو کبھی نہیں سمجھ سکی، تم کیا سمجھو گے؟ آؤ ہم بھی چلیں۔ بہار نے گویا کوفت سے بات ہی ختم کی۔
اچھا سنو، میرا زخم کچھ بہتر ہو لے تو تمہیں سکون لینے کا پورا موقع دوں گا تاکہ میری جانوں کی خواہش جلدی پوری ہو۔ پہلے تو بہار کو سمجھ نہ آئی، وہ ہاتھ چکر کا قریب لائے کیا بولا، مگر سمجھ آتے ہی زخمی سینے والے کندھے پر ہی مکہ جڑ گئی۔ یہ تو حسیب درد سے کرا گیا تو بہار کی بھی جان نکلی، پر دونوں شریر سے مسکا دیے۔ تم ایک نمبر کے بے شرم ہو قسم سے، وہ تو ہیں ہی فاسٹ، تم بھی کم نہیں چھچورے۔ اتنی جلدی مجھے ہمارے بیچ ولن نہیں چاہیے حسیب، میں تمہارے ساتھ بہت سارے مومنٹس چاہتی ہوں، یاد رکھنا اگر بیبی آ گیا تو بہار تمہیں دیکھنے کو بھی نہیں ملنی۔ بہار کے ایسے جنونی جواب پر حسیب محفل میں موجود ہونے کے باوجود کھل کر ہنسا، یہاں تک کہ بہار نے بوکھلا کر ارد گرد دیکھا کیونکہ کچھ لوگ ان کی طرف متوجہ ہوئے تھے۔ آپن اپنی بہار کو ہمیشہ خود پر حاوی رکھوں گا، تم چل کرو، بچے پالنے کو میری پیاری ماں ہے نا، بس ہم نے پیدا کر کے دینا ہے، سمجھا کرو، وہ اکیلی ہے نا، باقی نو ٹینشن جانم، میں کسی کو ہمارے بیچ ولن بننے نہ دوں گا۔ اس سے پہلے حسیب ارد گرد سے بیگانہ کوئی گستاخی کرتا، بہار نے حفت سے گھورتے اس کے سینے پر ہاتھ رکھے، اس سے دور کیا۔ شرم کرو، ہم بیڈ روم میں نہیں ہیں، اف میرے اللہ مجھے صبر دیں۔ شرم سے سرخ ہوتی وہ صافت سے جان چھڑواتی جیسے باغی۔ حسیب کی ہنسی کی میٹھی سی چھنکار نے اس باغتی حسینہ کا دیر تک تعاقب کیا اور یہ منظر واقعی دل نشیں تھا۔ جی جناب، مزیدار اور بہت ساری شاکنگ قسط 63 ہو چکی ہے، تو کیسی لگی ضرور بتائیے گا۔ تو 64 بھی بہت زیادہ شاکنگ ہے اور بس تھوڑی سی ایپیسوڈ رہ گئی ہیں، بس ناول ختم ہونے والا ہے، تھوڑا علمان کا مشن ہوگا اور اس کے علاوہ تھوڑی سی اور جو ہیں وہ سینز ہوں گے، تو بنار اور دھیان کے سینز ہوں گے کیونکہ وہ پورے ناول میں کافی کم تھے، تو شکایت آئی ہے ابھی کہ ان کے سین دیں، تو ان کے سین دینے ہیں میں نے کافی سارے، تو ضرور بتائیے گا کیسی لگی ہے۔ تو اب ملتے ہیں 64 ایپیسوڈ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔